السلام علیکم دوستو، صابی ٹی وی میں خوش آمدید۔ دوستو، 2021 میں واٹس اپ میں بہت بڑی تبدیلیاں ہونے والی ہے۔ 2021 میں واٹس اپ آئی فون اور انڈرائڈ کے لیے بند ہونے والا ہے۔ تفصیلات کے مطابق 2021 میں وہ آئی فون جو آئی او ایس 9 اور انڈرائڈ 4.0.3 سسٹم سے نیچے کے ورژن کے ہو تو واٹس اپ ان کے لیے کام کرنا چھوڑ لے گا، یعنی ان موبائل میں واٹس اپ کام کرنا چھوڑ لے گا۔ واٹس اپ سپورٹ پیج نے واضح کیا ہے کہ صارفین آئی فون اور انڈرائڈ کے لیٹسٹ ورژن استعمال کریں، یعنی بالکل نئے ورژن استعمال کریں۔ یاد رہے، آئی او ایس 9 اور انڈرائڈ 4.0.3 سے نیچے ورژن والے تمام موبائلز کے لیے واٹس اپ بند ہو جائے گا، یعنی پرانے موبائل میں واٹس اپ کام کرنا چھوڑ لے گا۔ دوستو، یہ تھا آج کا اپ ڈیٹ واٹس اپ کے بارے میں کہ 2021 میں ان میں کیا ہونے والا ہے۔ تو جو پرانے موبائل ہے ان میں واٹس اپ کام کرنا چھوڑ لے گا۔ تو دوستو، سننے کا شکریہ، اللہ حافظ۔